खुदा बाप का हम शुक्र और उसकी तारीफ और उसकी तमजीद करते हैं, उसकी जय जयकार करते हैं, उसके सारे सच्चे और खूबसूरत वादों के लिए जो वादे करके हमारे साथ खड़ा रहता है। हालेलुया। गुजारी करेंगे उसकी सारे उन मददों के लिए जो आंधियों में, तूफानों में, बीमारियों में हमारे साथ खड़ा रहता है। हालेलुया। मत्ती की इंजील उसका 6 बाब, और आज हम सीखेंगे कलाम में से और उसकी 9वीं आयत से लेके 15वीं आयत तक। अनुष आप खड़े होकर तिलावत करें बेटा। गौर से सुनिएगा कि यीशु नासरी को कहा गया था, यीशु नासरी को उसके शागिर्दों ने कहा था कि हमें दुआ करना सिखा। और सवाल क्या था कि जिस तरह यूहन्ना ने अपने शागिर्दों को सिखाया, जिस तरह फकीह फरीसी भी अपने शागिर्दों को सिखाते हैं, तू भी हमें दुआ करनी सिखा। तो आज हम देखेंगे, सादा सा है, हमारी डेली रूटीन है जिंदगी की। तो आज हम देखेंगे कि खुदा बाप मुझे और आपको क्या सिखाता है यीशु नासरी। 9 आयत से लेके 15वीं आयत तक बेटा। हम खुदा के जिंदा कलाम में से देखेंगे मत्ती 6 बाब उसकी 9 आयत। बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि ए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर, और हमें आजमाइश में ना ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। इसलिए कि अगर तुम आदमियों के कसूर माफ करोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुमको माफ करेगा, और अगर तुम आदमियों के कसूर माफ ना करोगे तो तुम्हारा बाप भी तुम्हारे कसूर माफ ना करेगा। खुदा के कलाम का पढ़े और सुन जाने पर खुदा की बरकत हो। सबके आमीन। इसी के प्यारों, ये तो सभी को ही आता है ना जी। कोई भी हाथ उठा के कहे कि मुझे नहीं आता। धन्यवाद है, आपका आता है? हाँ ले लिया, फिर तो बड़ी सोनी गल है जी। अगर हमें खुदा का ये कलाम जो यीशु नासरी ने कहा कि उससे कहा गया कि ए यीशु, ए उस्ताद, हमें दुआ करनी सिखा। और हम लोग तो वैसे मूवी में देखते हैं कि यीशु नासरी एक चश्मे के पास खड़ा है और उसके शागिर्द भी वहां है, तो वो बड़े मीठे मीठे प्यार से ना सवाल कर रहे हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस को जब हम मतालिया करते हैं, पढ़ते हैं, तो बहुत खूबसूरत बात है कि ए यीशु, हमें दुआ करनी सिखा। आप में से किस किस को दुआ करनी आती है? हाँ जी, शाबाश शाबाश, सबको ही आती है, सबको दुआ करनी आती है। बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि ए हमारे तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि तेरा नाम पाक माना जाए। कहाँ पे? आसमान पर। वो तो आसमान पे ही बैठा हुआ है, तो उसका नाम तो वहां पाक माना जा रहा है। 24 घंटे फरिश्ते कुदूस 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 कह रहे हैं उसे। 24 घंटे वहां बुजुर्ग बैठे हैं उसके तख्त के सामने, उन 24 तख्तों के ऊपर बैठे हुए हैं, और बीचों बीच ही जो एक तख्त है उस पे खुदा बैठा हुआ है, और वो सफेद जामे पहने हुए वहां बैठे हैं, और वो अपना ताज उसके आगे रख रहे हैं, वो अपनी शुक्रगुजारियां उसके आगे कर रहे हैं। वो हर एक जो दुनिया में रहते हो, उन्होंने जो दुख उठाए हैं और वो कत्ल किए गए हैं, उनको वो तख्त मिले हैं जिसमें जैसे उनकी रूहें ऊपर गई हैं जमीन पे, जब वो कत्ल हुए वो बुजुर्ग, तो उनको क्या दिया गया था? सबसे पहले कोई बता सकता है? सबसे पहले उसे क्या दिया गया था? जो जमीन के ऊपर बुजुर्ग रासबाज लोग
یا کاہن کہہ لے یا نبی کہہ لے یا رسول کہہ لے جو قتل ہو کے زمین سے آسمان پر گئے، انہیں سب سے پہلے کیا دیا گیا تھا؟ شاباش، ان کو سفید جامے، سب سے پہلا لباس۔ خدا ہر دفعہ جس کو وہ چن لیتا ہے سب سے پہلے اسے اپنا لباس دے دیتا ہے۔ دوسرا، خدا اپنا نام دے دیتا ہے۔ ہم تو کوئی نہ قوم نہ کوئی کمک تھے، ہمیں تو یسوع نام دے کے یسوع نے نام والا بنا دیا ہے۔ ہاللیلویا۔ پہلا کام کہ وہ سفید جامے دیتا ہے ہمیں، سفید جامے دیتا ہے ہمیں، اور پھر اس کے بعد وہ تخت دیتا ہے ہمیں کہ اس پہ بیٹھو۔ اس کے بعد وہ ہمیں سونے کے تاج پہنا دیتا ہے۔ کتنی مزے کی گل ہے نا کہ یہاں پہ بھی ہم سونا مانگتے ہیں، اچھے گھر مانگتے ہیں، اچھا کپڑا مانگتے ہیں، اور وہاں پہ بھی خدا ہمیں سونے کے تاج دے رہا ہے۔ لیکن جو آخر تک برداشت کرے گا، دکھ اٹھائے گا، مصیبتیں اٹھائے گا، تکلیفیں اٹھائے گا، لعنتیں اٹھائے گا، جو قتل کیا جائے گا خدا باپ کے نام سے، یسوع المسیح کے نام سے، جو ذلت اٹھائے گا، قتل کیا جائے گا، انہی کو یہ سب کچھ ملے گا۔ سفید جامے، وہ تخت، وہ سونے کے تاج، انہی کو ملیں گے۔ اور پھر نہ کوئی آہ نالا ہوگا، نہ کوئی رونا ہوگا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ پس تم اس طرح دعا کیا کرو، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے۔ خدا باپ کی مرضی آسمان پہ پوری ہو رہی ہے مسیح کے پیارو۔ اب یہاں نیچے آ جاتے ہیں، یسوع کا نام پاک مانا جائے۔ ہم مانتے ہیں اس بات کو کہ یسوع کا نام پاک مانا جائے۔ ہم اس بات پہ آتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یسوع تیرا نام ہماری زندگیوں میں پاک مانا جائے، ہمارے ایکٹ۔ مسیح کے پیارو، میں اس بات کو آج اقرار کرتی ہوں کہ ہر روح زمین پہ جتنی ہی جانیں ہیں جو یسوع المسیح پہ ایمان رکھتی ہیں، ان کے اندر ڈر بھی ہے، خوف بھی ہے، جانے انجانے میں ہمارے سے بہت ساری خطائیں بھی ہو جاتی ہیں، لیکن ہم اس کا نام تو پاک رکھتے ہیں یا کوشش کرتے ہیں، لیکن جانے انجانے سے ہمارے سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں۔ جانے انجانے سے ہماری زبان سے بہت ساری ایسی باتیں نکل جاتی ہیں جو ہم کرنا بھی نہیں چاہتے، اور کوئی بھی نہیں چاہتا کہ ہلاکت کے گڑھے میں جا کے گرے۔ کوئی چاہتا ہے؟ یہ سب تسی جانا چاہتے ہو؟ ہیں جی؟ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ ہلاکت کے گڑھے میں ہم گرے، کوئی بھی نہیں جانا چاہتا۔ اور تیرا نام پاک مانا جائے میری زندگی میں۔ وہ یسوع ناصری نے ہمیں ایک تعلیم دی ہے کہ کیا آسمان پہ تو اس کو مبارک مبارک کہا جا رہا ہے، قدوس قدوس کہا جا رہا ہے جنہوں نے سفید جامے پہنے ہیں، کیا زمین پہ تم اس کا نام کو پاک رکھ رہے ہو؟ اور پاک ہم نے کس طرح اس کے نام کو رکھنا ہے؟ اپنے اچھے اعمالوں سے، اپنے اچھے کاموں سے، ہمارے اچھے ایکٹ سے۔ ہاللیلویا۔ لکھا ہے تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ زمین کون ہے جی؟ زمین کون ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ ہاں جی، تھینک یو۔ زمین ہم ہیں، زمین میں اور آپ ہیں۔ چوکی تو وہ ہے، لیکن چوکی پہ اس نے ہمیں بھی رکھا ہے۔ ہم کیسے بنے ہیں؟ مٹی سے بنے ہیں نا۔ ہاں جی، مٹی کون لایا؟ وہ تو فرشتے لائے، یہ ایک چیپٹر الگ ہے۔ حسد آئی اور یہ ساری چیزیں تو الگ چیز ہے، لیکن ہم کہتے ہیں تیری مرضی جیسے آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ تو میں جب یہ پڑھتی ہوں نا کہ جب تیری مرضی آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، تو میں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ لیتی ہوں۔ کس پہ؟ اپنے دل پہ۔ کیوں کہ میرے پورے جسم میں یہ دل ہی تو اس کا گھر ہے۔ میں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہتی ہوں کہ تیری مرضی اس زمین کے اوپر پوری پوری لائق طور پہ کامل کامل کام کرے، اور تب وہ کام کرے گی اس کی مرضی جب ہم اس کی مرضی کو کام کرنے دیں گے۔ ہاللیلویا۔ تیری مرضی جیسے آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی ہمیں آج، یسوع کہہ رہا ہے کل کی فکر نہ کر کہ کل میں نے بل دینا ہے،
کل میں بچے کی فیس دینی ہے، ہمارے روز کی روٹی ہمیں آج دے، یعنی کہ ہم نے جو پرے کرنی ہے، دعا کرنی ہے، ہم نے روز کی روٹی روز کے لیے مانگنی ہے۔ یسوع ناصری کہہ رہا ہے کل کی تو فکر نہ کر، کل اپنی فکر لے کے آپ آئے گا، کل اپنی فکر لے کے آپ دیکھیں دن جو ہے، کل کا دن اپنی فکر آپ لے کے آئے گا، تو پھر ہم کیوں فکریں کرتے ہیں؟ پھر یسوع ناصری کہہ رہا ہے کہ اپنی ساری فکریں مجھ پہ ڈال دے کیونکہ مجھے تمہاری فکر ہے۔ اور پھر بھی ہم پریشان دکھوں میں رہتے ہیں، وہ جی ایسے ہو گیا ایسے ہو گیا۔ مسیح کے پیاروں، وہ کہتا ہے تو اپنی ساری فکریں مجھ پہ ڈال دے کیونکہ مجھے تمہاری فکر ہے۔ کیا واقعی آج دل سے، ایمان سے اور سچائی سے ہم اپنی فکریں اس پہ ڈال دیں؟ کیونکہ اس نے یہاں پہ وعدہ کیا ہے کلام کے اندر کہ مجھے تمہاری فکر ہے، یسوع ناصری کو فکر ہے۔ تو آئیں ہم اپنی فکریں اس پہ ڈال دیں تاکہ اس کی مرضی ہماری زندگیوں میں پوری کامل کام کرے، اور ہماری روز کی روٹی کا جو اس نے وعدہ کیا وہ دے گا۔ وہ کہتا ہے کہ اگر میں پتھر میں جو کیڑا اس کو دے سکتا ہوں تو میرے ہاتھوں کی بنائی ہوئی کاراگری ہے، ہمیں کیوں نہیں دے گا؟ اس کے وعدے سچے ہیں، وہ ہمیں اچھی چیزوں سے نوازتا ہے۔ اور لکھا ہے 12ویں آیت میں، اور جس طرح ہم نے اپنے کس کو معاف کیا جی؟ قرضداروں کو معاف کیا ہے۔ کیا ہے جی معاف؟ کتنا ہے معاف؟ اگر تم معاف کر دیا ہے تو وہ کہہ رہا ہے جس طرح میں نے معاف کیا ہے اسی طرح تو بھی مجھے معاف کر۔ جب چرچ میں اس طرح کی دعا ہو رہی ہوتی ہے تو اس جگہ پہ آ کے میں رک جاتی ہوں، اس جگہ پہ آ کے میں رک جاتی ہوں، میں کہتی ہوں یسوع پتہ نہیں شاید میں نے کئیوں کو نہیں کیا معاف، یا کئیوں سے مجھے معافی مانگنے کی ضرورت ہے، تو میں ادھر رک جاتی۔ کیوں؟ کہ آئی ایم گلٹی، میں انسان ہوں، میں بشر ہوں، بہت ساری جگہ پہ میں کمزور ہوں، میں اسے اقرار کرتی ہوں اسی ٹائم کہ خداوند میں کمزور ہوں، میں بشر ہوں، تو مجھے قوت ہے کہ میں معافی مانگنے والی بنوں اور معاف کرنے والی بنوں، تب آ کے تیری حضوری میں کہہ سکوں گی کہ باپ تو مجھے معاف کر، میں نے معاف کیا ہے تو بھی مجھے معاف کر۔ اگر میں کسی کو معاف نہیں کرتی تو میں اس کی حضوری میں جا کے اے ہمارے باپ بھی نہیں پڑھ سکتی اور باپ سے معافی بھی نہیں مانگ سکتی۔ عام زبانوں سے ہونٹوں سے کہتے رہیں گے لیکن ہمیں معافی نہیں ملے گی جب تک جنہوں نے ہمارے قصور کیے، ہماری غلطیاں کی، ہم انہیں نہیں معاف کریں گے تو باپ کو نہیں آگے کہہ سکتے کہ ہاں باپ اب تو مجھے معاف کر، میں نے بھی اپنے بھائی کو، اپنی بہن کو، اپنے بیٹے کو، بیٹی کو معاف کر دیا، اب یسوع ناصری کے نام میں تو ہمیں معاف کر دے۔ اگر ہم معاف کریں گے تو معاف کیے جائیں گے، جب ہم ہی نہیں معاف کریں گے تو معافی کیسے مانگیں گے؟ اور معافی ملے گی کہاں سے؟ معافی ملے گی وہ تو یسوع المسیح کے نام سے، خدا باپ سے ہمیں معافی ملے گی، اس طرح تو ہماری رسائی کوئی نہیں ہے۔ لکھا ہے تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، تو بھی یہاں پہ کیا آ جاتا ہے؟ اقرار آ جاتا ہے، تو بھی تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر دے اور ہمیں آزمائش میں نہ لا۔ اب خدا تو آزمائش میں نہیں لاتا، خدا کے کلام کو ہم پڑھتے ہیں، اس میں کہیں بھی نہیں لکھا کہ خدا ہمیں آزماتا ہے، اور وہ اگر آزمائے گا تو ہم کیا آزمائے جائیں گے؟ ہم تو فوری گر جائیں گے، ہم تو اس کی آزمائش میں پورے ہی نہیں اتر سکتے۔ یہ تو اس کا فضل ہے، اس کا ترس ہے کہ وہ ہمیں اپنے حضوری میں آنے دیتا ہے۔ ہم اپنے ہونٹوں سے اس کو جلال دے سکتے ہیں، ہم اس کی شکر گزاریاں کر سکتے ہیں، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر دے۔ ہمیں اقرار کرنے کی ضرورت ہے، خدا باپ سے کہیں کہ تو بھی ہمیں معاف کر دے اور ہمیں آزمائش میں نہ لا۔ خدا ہمیں نہیں آزماتا، اگر ہم اس کا رحم مانگے، اس کا ترس مانگے تو وہ ہمیں نہیں آزماتا، بلکہ نیچے لکھا ہے کہ بلکہ برائی سے بچا۔ اب برائی تو وہی ہے نا کہ ہم معاف نہیں کر رہے، یہ برائی ہے۔ ہمیں اپیل کیا کرنی ہے؟ پہلے تو معاف کر، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر دے، بلکہ تو ہمیں آزمائش میں نہ لا، بلکہ برائی سے بچا۔ برائی سے بچا
ताकि मैं आइंदा को वो गुनाह ना करूं जो खुदावन तेरी नजर में बुरा है, ताकि खुदावन मैं तेरी हजूरी में आगे खड़ा रह सकूं, ताकि तेरी हजूरी में खड़े होके तुझे जलाल दे सकूं। अगर मैं फिर वही वापस वो मुड़ मुड़ के गुनाह करूं तो फिर मैं क्यों कर तेरी हजूरी में आ सकता हूँ, क्यों कर मैं तुझे जलाल दे सकता हूँ, क्यों कर मैं तेरी शुक्रगुजारी कर सकता हूँ। खुदा बाप से कहना है कि खुदावन मुझे तू आजमाइश में ना ला, हालेलुया, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरा ही है। आमीन। जलाल उसका है, बादशाही उसकी है, कुदरत उसका है, और हमेशा की उसकी बादशाही हमेशा यकसा और कायम है। तो उसे वास्ता दिया करे। अगर माफी नहीं मिल रही, अगर हमारे अंदर कुछ कमजोरियां चल रही हैं और हम उस पर गालिब नहीं आ रहे, तो हमने उसे कहना है तू जलाली है, तू कुदूस है, तू बादशाहों का बादशाह है, तू मुझ पे रहम कर, मेरी मदद कर, ताकि मैं इस कमजोरी पे गालिब आ सकूं। हालेलुया। खुदा को वास्ता यीशु का दिया करें, इसलिए कि अगर तुम आदमियों का कसूर माफ करो के तो वो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुमको माफ करेगा, और अगर तुम आदमियों का कसूर माफ ना करोगे तो तुम्हारा बाप भी तुम्हारे कसूर माफ ना करेगा। मसीह के प्यारों, अगर हम अपनी माफी चाहते हैं, अगर अपनी माफी चाहते हैं खुदा बाप से, तो हमें मुआफ करना आना चाहिए, हमें मुआफ करना आना चाहिए। अगर चाहते हैं कि खुदा बाप हमें माफ करे, खुदा बाप ने जो हमें नेमतें दी हैं, जो ब्लेसिंगें रूहानी दी हैं, जो जिस्मानी बरकतें दी हैं, ताकि हम अच्छे तरीके से उनमें जिंदगी गुजार सकें, तो हमें दूसरों को मुआफ करना आना चाहिए। और अगर हमें मुआफ करना नहीं आया तो मसीह के प्यारों, फिर आप उम्मीद ना रखें कि आपको भी या मुझे मुआफी मिल जाएगी। जब मैं नहीं माफ करी तो खुदा बाप से मैं क्यों उम्मीद रखूंगी कि खुदा बाप मुझे माफ कर देगा। मसीह के प्यारों, हमने खुदा बाप से माफी मांगनी है, दूसरों को माफ करना है, फिर ही हमारी खलासी होगी, फिर ही हमारी माफी है, फिर ही हमारी तलाफी है। इस तरह से हमें माफी नहीं मिल सकती। जब तक हम दूसरों को माफ नहीं करेंगे, हमें माफी नहीं मिलेगी। खुदा के कलाम को पढ़ें, सुने, जरूर है डरते डरते उस पर अमल करने की भी कोशिश करें, हम कर नहीं सकते, लेकिन उसका रहम, उसका तर्स और उसकी मदद मांगा करें। हर रोज, हर एक एक पल उसकी मदद मांगा करें। अगर वो आपकी मदद करेगा तो मसीह के प्यारों, हमारे जो जिस्मों में ये गुनाह पलते हैं, सर उठाते हैं, माफी मांगने नहीं देते, माफ करने नहीं देते, तो ये हमारी जिंदगी में कैसे दम तोड़ेंगे। हमें माफ करना आना चाहिए, माफी मांगनी आनी चाहिए, तभी हम आसमानी बाप से भी माफ किए जाएंगे। हालेलुया। बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि हम सब मिलके इस तिलावत को पढ़ेंगे, सब मिलके, सबको आती है। बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर। हमें आजमाइश में ना ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत, जलाल हमेशा तेरा ही है। आमीन। खुदा के कलाम पढ़े जाने, सुने जाने पर और इस कलाम के वसीला खुदा आपको और मुझे बरकत दे, मसीह के नाम में। आमीन।